پہلے ایک اپنی کمپوزیشن میں غزل سناتا ہوں. غزل کے پہلے ایک لفظ ہے موسیقی. موسیقی کہتے ہیں اپنے فن کو, گانے بجانے کو, اس کو موسیقی کہتے ہیں. آئیے اس گھڑی کا مزہ لیجیے, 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 پیار سے موسیقی کا مزہ لیجیے, پیار سے موسیقی کا مزہ لیجیے, آئیے اس گھڑی کا مزہ لیجیے. اس قدر زندگی کا مزہ لیجیے, اس قدر زندگی کا مزہ لیجیے, آئیے اس گھڑی کا مزہ لیجیے. کیا پتا کل یہ ساتھی ملے یا ملے, کیا پتا کل یہ ساتھی ملیں گے کہاں, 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 ہر گھڑی دوستی کا مزہ لیجیے, ہر گھڑی دوستی کا مزہ لیجیے, پیار سے موسیقی کا مزہ لیجیے. لوگوں نے بڑے بڑے فنکاروں کو سنا ہے, میں تو پھر بھی بڑا چھوٹا سا ایک گائک ہوں. اب
का